سلسلہ یہ چلی ہوئی ہے اس کے جو آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہیئر ٹو کریٹ, تو اس سے ہمیں مطلب جاننے کو بھی ملتا ہے, دیکھنے کو بھی ملتا ہے کہ کس طرح لوگ الگ الگ طرح سے ایکٹیویٹی کر کے, یہی نہیں کہ ہم باکسنگ کریں, ریسلنگ کریں, کوئی اسپورٹس ہی کریں, مطلب ہم اپنی باڈی کو فٹ رکھنے کے لیے ہے کہ ہم کوئی بھی چیز یوز کر سکتے ہیں, گھر بیٹھے کر سکتے ہیں, تو اس کے لیے بہت ہی اچھا لگ رہا ہے اور ہم شبھ کامنائیں دیتے ہیں اس کے لیے. یس یس, میں یہی بتا رہی ہوں کہ ایڈیڈاس نے جو ہیئر ٹو کریٹ کا جو ہیش ٹیگ کر کے انہوں نے یہ مہم چلائی, میں نے یوٹیوب پر بھی اس کو بہت ملینس لوگوں نے اس کو دیکھا ہے ویڈیو کو, تو ایک اچھا ہے کیونکہ ایڈیڈاس ایک اسپورٹس سے کپڑے بھی بناتے ہیں, تو اسپورٹس سے جڑی ہوئی ایکٹیویٹیز کو بھی, تو ایک لوگوں کو ایک جاننے کا موقع ملے گا اور اس سے اور لوگوں میں جاگرکتا پھیلے گی. دیکھیں بالکل بالکل اسپورٹس شوز بہت ہی امپورٹنٹ ہوتا ہے کہ ہر ایتھلیٹ کے لیے, کیونکہ کوئی بھی گیم ہو اس میں ہر پلیئر دوڑ تو لگاتا ہی ہے, اور اس کا شوز اچھا ہو یہ بہت ہی امپورٹنٹ ہوتا ہے, کیونکہ اگر شوز اچھا نہیں ہے, کوالٹی اچھی نہیں ہے, تو پیر میں درد ہونے لگتا ہے اور زیادہ انجریز ہونے کے چانس رہتے ہیں, تو اس کا بہت امپورٹنٹ ہے. دیکھیے بہت کچھ چینج ہوا ہے, اور جو سب سے زیادہ چینج ہوا ہے وہ لوگ ہمیں پہچاننے لگے ہیں, لوگوں کا اتنا پیار مل رہے ہیں, جہاں بھی جاتے ہیں لوگ سیلفی لیتے ہیں, فوٹو کھنچواتے ہیں, تو لوگوں کا پیار جو ملا وہ سب سے زیادہ ہے. ابھی تو 2020 اولمپک کی میں تیاری کر رہی ہوں, ابھی کوئی ارادہ نہیں فلموں میں آنے کا, لیکن آگے چل کے کبھی کوئی چانس ملے گا تو دیکھوں گی.